یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، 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 وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، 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 جن کے بتلایا زمانے کو یہ محبوب ہے پیارا، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، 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 وہ جن کے لیے دونوں جہانوں کو بنایا، وہ جن کی محبت میں خدا نے یہ بتایا، وہ جن کے لیے دونوں جہانوں کو بنایا، وہ جن کی محبت میں خدا نے یہ بتایا، جو کہہ دے محمد وہی مرضی بھی میری ہے، جو کہہ دے محمد وہی مرضی بھی میری ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، کانسٹیٹیوشن ہیلوانتہ ماتو دا اسٹیٹ کین پروہیبٹ کمپلیٹلی ٹریڈ اور بزنس ಪೋರ್ಟೇಬಲ್ ಲಿಕ್ಕರ್ ಇಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ಮದ್ಯ ಮಾರಾಟವನ್ನು ಮಾಡಲು ಸಾಧ್ಯವಿಲ್ಲದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಈ ಮದ್ಯಪಾನವನ್ನು ಪ್ರತಿಯೊಂದು ರಾಜ್ಯಗಳು ನಿಷೇಧಿಸಬೇಕು ಅಂತ ಆರ್ಟಿಕಲ್ 42ರಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೂ ಕೂಡ ಕಾಣಲು ಸಾಧ್ಯವಾಗುತ್ತದೆ. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರೇ, ಆದರೆ ಸರ್ಕಾರ ہمیں شاہی سے بڑی ہے، وہ جن کی غلامی ہمیں شاہی سے بڑی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے،